सबसे पहले पाकिस्तान, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, इस वक्त बात करेंगे महकमा ट्रांसपोर्ट की एक अहम कारकर्दगी सामने आई है कि विक्स से जो सर्टिफिकेट इशू किए जाएंगे, हमने इस पर एक प्रोग्राम किया था और बाकायदा तौर पे विक्स के सेंटर्स जो है वो मुख्तलिफ शहरों में बनाने की गुजारिशात भी पेश की थी और ये भी कहा था कि अगर आप जो है इतनी बड़ी जो हैवी व्हीकल्स हैं वो किस तरीके से विक्स के सेंटर्स जाएंगी अगर मुख्तलिफ शहरों में ही ये सेंटर्स बना दिए जाएं। बल्कि उस वक्त मामला ये चल रहा था कि मुख्तलिफ सूबों से आने वाली जो ट्रांसपोर्ट है पंजाब में, उसके हवाले से ये कहा जा रहा था कि इनके विक्स फिटनेस सर्टिफिकेट्स जो हैं वो विक्स से बनेंगे। तो अब इतनी हैवी व्हीकल्स लेकर वो पहले विक्स के ऑफिस जाएं और फिर वहां से बनवाएं, तो ट्रांसपोर्टर्स के जो मसाइल आ रहे थे हमने वो सामने रखे और उस पर हम जो है वो शुक्रिया अदा करते हैं महकमा ट्रांसपोर्ट का कि जिन्होंने बाकायदा तौर पर विक्स के फिटनेस सर्टिफिकेट निज़ाम को मजीद बेहतर बनाने के लिए काविशें शुरू की और महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब ने फैसलाबाद, मुल्तान, सियालकोट और मुख्तलिफ शहरों में विक्स फिटनेस सेंटर बनाने के हवाले से जो है वो काम शुरू कर दिया है। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर आसिम राजा ने। आइए देखते हैं। विक्स के फिटनेस सर्टिफिकेट निज़ाम को मजीद बेहतर बनाने के लिए महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब ने फैसलाबाद, मुल्तान, सियालकोट, उकाड़ा में विक्स फिटनेस सर्टिफिकेट सेंटर बनाने के लिए जगह फराहम कर दी है, जबकि नारोवाल, बहावलनगर, खोशाब और जेहलम में जगह की निशानदेही के लिए मुतलका महकमे विजिट कर रहे हैं। बहुत जल्द उन पर भी काम शुरू हो जाएगा। लाहौर, बदामी बाग, बंद रोड, बाबू साबू और गुजरावाला में भी ट्रांसपोर्टर्स की सहूलत के लिए विक्स फिटनेस सर्टिफिकेट सेंटर बनाने के लिए महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब ने डीसी को लेटर लिख दिए हैं, जिनमें कहा गया है कि इन जगहों पर फिटनेस सर्टिफिकेट सेंटर्स बनाने के लिए जल्द अज जल्द जगह फराहम की जाए। पूरे पंजाब में 39 विक्स फिटनेस सर्टिफिकेट सेंटर्स बनने थे, जिनमें से 30 बन चुके हैं, जबकि 9 स्टेशन पर काम जारी है, जबकि 3 स्टेशन नए बनाए जाएंगे। ट्रांसपोर्टर्स की आसानी के लिए अपनी गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करवाने के लिए ये सहूलत फराहम की जा रही है। जिन शहरों में पहले से विक्स फिटनेस सर्टिफिकेट सेंटर्स मौजूद हैं, वहां पर मुतलका डिप्टी कमिश्नर रोजाना की बुनियाद पर दौरे कर रहे हैं और फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करने के निजाम को चेक भी कर रहे हैं। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम की निशानदही करने के बाद जो एक बड़ा काम विक्स सेंटर्स के हवाले से सामने आया है वो यहाँ लारी अड्डे पे, बंद रोड पे और बदामी बाग में जो है वो बाकायदा तौर पर इन्होंने विक्स सेंटर बनाने की मंजूरी दे दी है। और ये सबसे बड़ी बात इसलिए कि जो हैवी व्हीकल्स हैं, जो बड़ी गाड़ियां हैं, वो सारी लारी अड्डे पे ही आकर रुकती हैं और वहीं से जो है वो जरूरत होती है उनको कि फिटनेस सर्टिफिकेट वहीं से इशू किया जाए। इसकी बाकी की तफसीलात जो है वो हमें बयान करेंगे और बताएंगे। बाकायदा तौर पे हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं आसिम राजा साहब, जो इस हवाले से फिटनेस सर्टिफिकेट के हवाले से हम इस पर काफ़ी एक्शन भी करवा चुके हैं। ये भी हमारे प्रोग्राम को क्रेडिट जाता है कि इससे पहले ना कभी जो है वो फिटनेस सर्टिफिकेट्स इस तरीके से मुख्तलिफ शहरों में सेंटर्स बनाए गए विक्स के, और ना ही पहले जो है वो ये सोचा गया कि जो हैवी व्हीकल्स हैं जहाँ पर ये खड़े होते हैं, जो बदामी बाग का इलाका है और जो बाबू साबू इंटरचेंज है, वहाँ पर भी इसको जो है वो होना चाहिए। तो इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं आसिम राजा साहब से। जी आसिम साहब, बताइएगा। पहले तो आपको मुबारक हो कि बाकायदा तौर पे विक्स ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया, हमारे प्रोग्राम के बाद इस पर एक्शन हुआ। तो ये तो हम वैसे प्रोग्राम करते रहते हैं, अक्सर एक्शन होते रहते हैं, क्योंकि हमारे काम और जो है वो मामला यही होते हैं कि हम पूरा सच दिखाएं। इस पर क्या कहेंगे आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, ये हमारे प्रोग्राम को एजाज़ हासिल रहा है कि हमने जिस भी चीज़ की निशानदेही की है उस पर अमल दरामद हुआ। इसमें सबसे अहम बात यह है कि हम निशानदेही ही उस बात की करते हैं जो वाकई तन खालिसतन और वो पब्लिक के जो है फायदे की बात होती है, या किसी इदारे की या किसी भी महकमे की जो है वो नजरों से ये बात ओझल होती है या गफलत होती है, या उनको पता नहीं चलता कि यानी कि ये भी एक ऐसा पॉइंट है, ये भी एक ऐसी बात है जिसको जो है होना ये बहुत ज्यादा जरूरी है। इस पे जो है महकमा ट्रांसपोर्ट के जो सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट आए हैं अहमद जवेद काजी, उन्होंने बहुत ज्यादा इकदाम किए हैं। उन्होंने हर उस इकदाम को सराहा है, उन्होंने करने की कोशिश की है कि जो बिल्कुल जो ट्रांसपोर्टर्स के मिसाइल हैं या दीगर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मिसाइल हैं, पब्लिक के मिसाइल हैं, इस पे उन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है। हालांकि वो बिल्कुल थोड़े अरसे के लिए जो अभी तैनात हुए हैं, थोड़ा अरसा हुआ उनको तैनात हुए, तो उन्होंने जो इकदाम किए हैं वो काबिल सताइश हैं। इसमें मैं बात करूं, अगर लाहौर लारी अड्डे में विक्स का सेंटर बनाने के लिए
تو اس میں بھی جو ہے انہوں نے سیکٹری ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی خالد سندھو جو ہے وہاں پہ گئے, انہوں نے ٹرانسپورٹرز کے مسائل سنے, خود جا کے ان کو اکٹھا کیا کہ ٹرانسپورٹرز جو ہے وہ آئیں. ایک آگاہی سیمینار تھا جس میں انہوں نے مطالبہ رکھا کہ جناب ہمیں جو ہے وکس فٹنس سرٹیفکیٹ سینٹر کے لیے ہماری گاڑیاں جو ہیں ان کو لے جانے کے لیے یا تو جانا پڑتا گرین ٹاؤن میں, یا جانا پڑتا ٹھوکر نیاز بیگ میں, اور یا جانا پڑتا ہے کالا شاہ کاکو میں. اب تین وکس کے جو سینٹر ہیں وہ لاہور میں کام کر رہے ہیں. اب تینوں ہی جو لاہور لاری اڈے سے 20 کلومیٹر 30 کلومیٹر دور ہیں. اب ٹرانسپورٹرز کا مطالبہ تھا کہ اگر ہم اپنی گاڑیوں کو لے کر وکس کے سینٹر میں جاتے ہیں اور وہاں سے واپس آتے ہیں, پہلے تو ہمیں کو 5-6 ہزار کا فیول چاہیے, اس کے بعد سارا دن جو ہے وہ گاڑی کو لگ جاتا ہے اور دن بھی جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. اس میں جو کنڈکٹر اور ڈرائیور ہیں ان کی جو دہاڑی ہے وہ بھی جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے, اور وہ اپنے بچوں کو کس طرح جو ہے وہ پالیں گے. یہاں پہ کوئی ڈرائیوروں کی تنخواہیں تو ہوتی نہیں ہیں, یہ روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ ڈرائیونگ ان کو پے کیا جاتا ہے جتنے یہ چکر لگاتے ہیں. تو یہ بہت بڑا مطالبہ تھا. انہوں نے کہا پھر اتنی بڑی گاڑی کو لے کے جب جانا تو ٹریفک کے مسائل بہت زیادہ تھے. اب اگر وہ گرین ٹاؤن میں آتے ہیں لاری اڈے سے, تو راستے میں سے گزرتے ہوئے جتنے بھی جو ہے روڈز ہیں وہاں پہ کنجسٹڈ روڈز ہیں, وہاں پہ مشکلات کا سامنا تھا. تو انہوں نے مطالبہ کیا کہ جو وکس کے سینٹر ہیں وہ ایک وکس کا سینٹر لاری اڈے کے اندر ہی بنا دیا جائے, تاکہ گاڑیاں جب آئیں اور وہیں پہ اپنے فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کروا لیں. تو اس کے اوپر جو سیکرٹری ٹرانسپورٹ احمد جاوید قاضی انہوں نے کہا بالکل یہ بہت اچھا اقدام ہے. انہوں نے ڈپٹی کمشنر لاہور کو فوری طور پر جو ہے وہ لیٹر لکھ دیا ہے, وہ مراسلہ جو ہے جاری کر دیا. اس میں کہا گیا ہے کہ جی فوری طور پر جو ہے وہ جگہ کی نشاندہی کی جائے, کیونکہ یہ جو کام ہے یہ ڈپٹی کمشنر لاہور کا ہوتا ہے کہ اس نے جگہ پرووائڈ کرنی ہوتی ہے کہ یہ جگہ مراسلہ جاری ہو گیا ہے. اور امید یہ کر رہے ہیں کہ بہت جلد جو ہے یہ 2 جگہیں جو ہے وہ نشاندہی کی گئی ہے محکمہ ٹرانسپورٹ کی طرف سے, کہ ایک لاری اڈے میں اور ایک بابو صاحب جو چوک ہے وہاں پہ جو 2 جگہ ہیں. کیا کہتے ہیں یہ وکس کے حوالے سے جو فٹنس دیکھیں نا, اب فٹنس سینٹر جو ہے وہ ان کے اپنی ہی جگہ پر ان کو پرووائڈ ہوگا, وہیں سے گاڑیاں اپنے فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کر سکیں گی. تو یہ پریشان کن تو نہیں ہوگا ٹرانسپورٹرز کے لیے, کہ یہ حیران کن بھی نہیں ہوگا, بلکہ وہ خوش ہیں اس پر؟ ان کا کیا رویہ؟ ٹرانسپورٹرز کا تو مطالبہ یہی تھا کہ ہمیں جو وکس کے سینٹرز ہیں یہ بنائی لاری اڈے بادامی باغ میں دیے جائیں, اور وہ خوش نظر آ رہے ہیں کہ یہ بہت احسن اور اچھا اقدام ہے. تو اگر وہاں سے ان کی گاڑیاں ریجیکٹ ہو جاتی ہیں, فٹنس سے ان کو جو ہے وہ نہیں ملتی, سرٹیفکیٹ ایشو نہیں کیا جاتا, تو پھر وہ اپنی گاڑیوں کی مرمت اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ دوبارہ سے ریپیئر کروائیں گے؟ جی بالکل, یہی تو ان کا کہنا تھا. وہ کہتے تھے کہ اگر ہم 27 کلومیٹر دور جاتے ہیں, وہاں سے ہماری گاڑی کا اگر وہ خدا نخواستہ فیل ہو کے واپس آ جاتی ہے, تو ہمیں لاری اڈے کے اندر کیونکہ ورک شاپ کافی زیادہ موجود ہیں جہاں سے آلریڈی گاڑیوں کی جو ہے وہ مینٹیننس وہاں سے ہوتی ہے. تو وہ کہتے تھے پھر یہاں پہ ہمارے جو مکینک ہیں اس کو درست حالت میں کر کے پھر وہاں پہ لے کے جاتے ہیں. فٹنس سرٹیفکیٹ جو ایشو کیا جاتا ہے آصف صاحب, یہ گاڑی کی جو فٹنس ہے اس میں کیا کیا چیزیں کو جو ہے وہ مد نظر رکھا جاتا ہے؟ اور وکس جو کہ ظاہر ہے کہ باہر کی کمپنی ہے, پاکستانی کمپنی تو نہیں ہے, اسی کو کیوں جو ہے وہ یہ سارے معاملات کا ٹھیکہ دیا گیا کہ یہ فٹنس سرٹیفکیٹ جو ہے وہ وکس ایشو کرے گی؟ کیا پاکستان میں کوئی ایسی کمپنی یا باقاعدہ طور پہ کوئی ایسا ڈیجیٹلائز سسٹم جو ہے وہ ہمارے پاس موجود نہیں تھا؟ ابھی بھی آپ دیکھیں کہ اس کے باوجود بھی یہ فٹنس سرٹیفکیٹ جن کو ایشو کیے جا رہے ہیں یا نہیں بھی کیے جا رہے, حادثات میں جو ہے وہ کمی واقعہ نہیں ہو رہی ہے. کبھی جو ہے وہ موٹر وے پہ ٹریفک جاری ہے, جی ٹی روڈ پر جاری ہے, وہاں پر جو ہے وہ ٹائر پھٹنے کے واقعات بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ اور بھی بہت ساری جو ہے وہ گاڑی کے پرابلمز آ جاتے ہیں, بریکیں فیل ہو جاتی ہیں. تو یہ ساری چیزوں کے بارے میں کوئی اویئرنیس کیمپین بھی وکس کی طرف سے چلائی جائے گی آنے والے وقت میں, یا بس اس کو جو ہے وہ سرٹیفکیٹ ایشو کرنے تک رکھا جائے گا؟ جی سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ جتنے بھی حادثات ہوئے ہیں نا, وہ ان گاڑیوں کے ہوئے ہیں جن کے فٹنس سرٹیفکیٹ موجود نہیں ہیں. اچھا, اگر کوئی اکا دکا ایسا واقعہ ہوا ہے کہ جس کے پاس فٹنس سرٹیفکیٹ موجود بھی تھا اور اس گاڑی کا حادثہ ہوا ہے, تو یہ قدرتی طور پہ یہ میکینیکل چیز ہے. کسی ٹائم پہ کیونکہ 6 مہینے ہوتے ہیں, یہ ہو جاتا ہے ایسا کہ جب بریک فیل ہوتی ہے, کوئی آئل, کوئی واشل, اس کی کوئی چیز ایسی ڈیمیج ہو گئی اچانک سے کہ جس کو جو ہے, ویسے تو ٹرانسپورٹرز کی یہ نہیں بات ہوتی, وہ نہیں چاہتا کہ میری گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو, وہ مینٹیننس رکھنا ضرور ہے, لیکن قدرتی طور پہ کچھ ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں.
اب اگر ٹائروں کی آپ نے بات کی کہ ٹائر پھٹ جاتے ہیں تو 6 مہینے جو ہے نا وکس کی فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرنے کے بعد 6 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے. اچھا. اب 6 مہینے کے بعد اگر کیونکہ گاڑی کی لائف ہی 6 مہینے یا سال ہوتی ہے تو جب فٹنس سرٹیفکیٹ جو ہے رینیو کرنے کے قریب ہوتا ہے تب اگر گاڑی کا ٹائر جو ہے اس وقت تک جو ہے وہ کافی حد تک کمزور ہو چکا ہوتا ہے, وہ پھٹ جاتا ہے تو اس کے لیے جو حادثات ہو جاتے ہیں تو وہ محکمہ ٹرانسپورٹ تو اس میں ذمہ دار نہیں ہے. اچھا. تو اگر یہ بات کریں کہ محکمہ ٹرانسپورٹ کی تو محکمہ ٹرانسپورٹ نے, اچھا میں ایک اور بات بتا دوں آپ کو, ایڈ کر دوں کہ محکمہ ٹرانسپورٹ جو ہے سب سے پہلے جو ہے موٹر وہیکل ایگزامینر جو ہے اس کے فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرتے تھے. ٹھیک ہے. جتنے بھی جو 35-36 اضلاع ہمارے 37 ہیں وہاں پہ جو ہے موٹر وہیکل ایگزامینر جو تھے وہ گاڑیوں کو چیک کرتے تھے اور ان کو فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کر دیتے تھے. ڈیجیٹل ڈیوائس سے چیک کرتے تھے؟ جی ان کے پاس جو ہے ڈیجیٹل ڈیوائسز تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ جو اب سویڈش کمپنی کے پاس ہیں وہ تو ان کے پاس سہولتیں نہیں تھی, ٹھیک ہے, لیکن جو ہے ان کے پاس چیک کرنے کا جو طریقہ کار تھا وہ دیسی طریقہ کار جو تھا پاکستان کا اپنا, اس طریقے سے چیک کرتے تھے. جی بالکل ایسا ہی ہے, وہ ایک باکس کے نیچے جا کے چیک کرتے تھے کہ اس کی فٹنس, لیکن اس کا معیار اتنا اچھا نہیں تھا. اسی وجہ سے جو ہے اب جو ہے محکمہ ٹرانسپورٹ نے ایک بہت اہم اقدام لیا ہے, لیٹر لکھا ہے ابھی کوئی 2-3 دن پہلے, جو جن جگہوں پہ ابھی وکس کے سینٹرز نہیں بنے ان میں آپ کو بتا دوں کہ فیصل آباد, ملتان, سیالکوٹ, اکاڑا, نارووال اور جو ہے خوشاب اور بہاول نگر شامل ہے. یہاں پہ جو ہے وہ وکس کے سینٹرز ابھی نہیں آپریشنل ہیں. وہاں پہ سیکٹری جو موٹر وہیکل ایگزامینر ہے ان کو سیکٹری ٹرانسپورٹ نے کہہ دیا ہے کہ آپ نے 9 ٹیسٹ جو ہے وہ لازمی کرنے ہیں. اچھا. اور ایک جگہ اسپیسیفک کریں گے کہ جہاں پہ آپ نے ٹیسٹ لینا ہے. اچھا. وہ ایک جگہ پہ گاڑی کھڑی ہوگی اور اس پہ 6 CCTV کیمرے ہائی ریزولیشن وہاں پہ انسٹال کیے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور وہ منسلک ہوں گے محکمہ ٹرانسپورٹ کے ہیڈ آفس میں یہاں پہ لاہور میں. ٹھیک ہے. یہاں پہ مانیٹرنگ ہو رہی ہوگی اور جو بھی آپ گاڑی پاس کریں گے فوری طور پر یا فیل کریں گے اس کا ڈیٹا ٹرانسپورٹ ہاؤس میں فوری طور پر انٹری ہوگی اور پہنچے گا. کسی قسم کی کوئی پرچی سسٹم نہیں ہے, کوئی اپنی گاڑی کو اپنی مرضی سے فٹنس سرٹیفکیٹ نہیں دلوا سکے گا جب تک کہ وہ بھرپور طریقے سے اس کی ساری جو ہے وہ تصدیق نہیں ہو جائے گی. 9 پوائنٹ سے جب تک جو ہے وہ گاڑی گزر نہیں جائے گی اور جب تک جو ہے وہ اس کو یہ CCTV کیمراز کی نسبت جو ہے وہ دیکھ لیا جائے گا اس کی نگرانی میں, تو باقاعدہ طور پر اس کو فٹنس سرٹیفکیٹ نہیں ایشو کیا جائے گا. جی بالکل, یہ ایک بہت اہم اقدام ہے کیونکہ شکایات مل رہی تھی, شکایات آ رہی تھی کہ جو مینول طریقے سے جو ہے وہ لوکل جو موٹر وہیکل ایگزامینر ہیں وہ جو فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کر رہے ہیں اس میں 19-20 تھا, جس کی وجہ سے جو محکمہ ٹرانسپورٹ نے ایک بہت بڑا اقدام کیا اور انہوں نے لیٹر لکھے ہیں کہ اب جناب جو ہے آپ ایک جگہ پہ گاڑی کھڑے کریں گے, 6 CCTV کیمرے لگے ہوں گے جو ہمارے ساتھ منسلک ہوں گے. سیکٹری ٹرانسپورٹ پنجاب احمد جوید قاضی کے آفس میں موجود ہوں گے. وہاں پہ ایک ٹیم بیٹھے گی جو چیک کر رہی ہوگی کہ جو موٹر وہیکل ایگزامینر میں جو بہاول نگر میں موجود ہے, جو خوشاب میں موجود ہے, جو نارووال میں موجود ہے, جو ملتان میں موجود ہے, جو اکاڑا میں موجود ہے, جو فیصل آباد میں موجود ہے, وہ وہاں پہ چیک کرے گا. لاہور کا جو ہے جو نگرانی کرنے والا اسکواڈ وہ چیک کرے گا کہ جو گاڑی فیل یا پاس ہوئی ہے اس کا سٹیٹس کیا ہے, یہ گاڑی دکھنے میں کیسی ہے. جو چیک ہو رہا ہوگا اس کے سارے جو 6 کیمرے ہیں وہ اس جگہ پہ لگے ہوں گے جہاں پہ یہ چیکنگ ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ یہ گاڑی اس قابل تھی یا نہیں تھی. تو یہ ایک جو ہے وہ اسموک کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے بھی بڑا اقدام ہے. اسموک کو میں یہ اسموک کا ہی کوشچن کرنے لگی تھی نیکسٹ کہ اسموک کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے ان گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں عمل میں لانا اس وقت بڑا ضروری ہو گیا ہے کیونکہ اسموک کا پیریڈ بھی سٹارٹ ہونے والا ہے اور یہ اس کو پہلے سے کنٹرول کرنے کے لیے یہ دھواں چھوڑتی گاڑیاں اور جتنی پرانی ہو چکی ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ہیوی وہیکلز کے جتنی بھی بڑی بسز ہیں اور جتنے بھی بڑے جو ہے وہ ٹرانسپورٹ ہے جس میں عجیب قسم کے بڑے بڑے ٹرکس اور ٹرالرز بھی ہیں جو کہ بہت پرانے ہو چکے ہیں, خستہ حال ہو چکے ہیں, ایون بسز کی ایسی بری حالت ہے, ان کا کیا کیا جائے گا, ان کو کیسے فٹنس سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے گا اور وہ کیوں چلنا بند نہیں ہوتی؟ اگر وہ چل بھی رہی ہیں تو وکس ان کے خلاف یا محکمہ ٹرانسپورٹ ان کے خلاف کارروائی عمل میں کیوں نہیں لاتا؟ جی بالکل, میں آپ کو بتا دوں کہ ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی جو اس کو دیکھتی ہے وہ ہے RTAs, ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی. اس کے جو سیکٹری ہیں وہ الگ سے ہیں, ٹھیک ہے جی. وہ سیکٹری ٹرانسپورٹ جو ہے ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے جو سیکٹری ہیں وہ خالد سندھو صاحب ہیں. انہوں نے وہ الگ ہیں, یہ الگ ہیں, وہ محکمہ ٹرانسپورٹ. اب دیکھیں محکمہ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ سیکٹری ٹرانسپورٹ
अहमद जवेद काजी हैं। ठीक है। जो लाहौर की सतह पे जितनी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट चल रही है, बड़ी हैवी व्हीकल जो चल रही है, जिनमें छोटी वैगनें और रिक्शे शामिल नहीं हैं, उनमें जो बड़ी गाड़ियां हैं वो शामिल हैं, उनमें जो है वो रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी उसकी जिम्मेदार है। सर जो भी अथॉरिटी जिम्मेदार है, बात तो ये है कि इनको बंद क्यों नहीं किया जी जाता? मैं बता रहा हूँ, इसमें आवाम को बिठाकर उनकी जिंदगियों से खेला जा रहा है, इस पर भी तो बात करनी है। जी मैं बता रहा हूँ, बिल्कुल आपने बात करनी है और ये जरूरी भी है, हमने बताना भी है। वो यहाँ फिटनेस सर्टिफिकेट आप जो है वो गाड़ियों को इशू करें, जब तक आप ऐसी गाड़ियों के खिलाफ एक्शन नहीं लेते, आप उनके साथ मिले ना। ये सब ट्रांसपोर्ट के महकमे हैं, तो ट्रांसपोर्ट को जो है वो चाहिए कि इन सारी अथॉरिटीज को अपने साथ मिला के जो है वो अपनी अथॉरिटी शो करे और बाकायदा तौर पर पुरानी जितनी भी गाड़ियां चल रही हैं जो इस वक्त मुसाफिरों को बिठाकर इस चीज का बाइस बन रही हैं, तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई अमल में लाएं। उनको कैसे फिटनेस सर्टिफिकेट इशू करेंगे जबकि वो हो इतनी खस्ता हाल गई हैं, इनको तो बंद हो जाना चाहिए, या फिर उनको नई गाड़ियां इशू करके दें आप। जी मैं बता रहा हूँ कि जो रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है उसने 6 टीमें तश्कील दी हैं लाहौर शहर में, सिर्फ लाहौर में, जो लाहौर के दाखिली और खारजी रास्तों पर खड़ी होती हैं, जिनमें जो है मोटर व्हीकल एग्जामिनर होते हैं, जिनमें MMPIs होते हैं, जिनमें सिटी ट्रैफिक पुलिस के एहलकार मौजूद हैं, जिनमें महकमे माहौलियात के एहलकार मौजूद हैं, जिसमें पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी के इन्फोर्समेंट विंग मौजूद है, जिसमें शहर से बाहर और शहर से अंदर आने वाली ट्रैफिक की जी बिल्कुल, जिसमें सिविल डिफेंस के एहलकार मौजूद हैं। अब एक टीम जो है उसमें तकरीबन 12-13 लोग मौजूद होते हैं, वो शहर के खारजी और दाखिली रास्तों पर भी मौजूद हैं। अच्छा, वो शहर के अंदर भी मौजूद हैं, वो गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट चेक करते हैं, वो गाड़ियों का धुआं चेक करते हैं। इसमें इसलिए मैं चेक करते हैं। जी बिल्कुल, महकमा माहौलियात की टीम जो है उसमें धुआं चेक कर रही होती है कि इसकी जो है वो धुएं की क्या कंडीशन है, ये धुआं मार रही है तो ये माहौल को गंदा कर रही है, आलूदा कर रही है, वो उसके खिलाफ फौरी तौर पर एक्शन लेते हैं। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी के एहलकार जो है वो रूट परमिट चेक कर रहे होते हैं, उनका रूट परमिट का काम है, वो चेक करते हैं कि रूट परमिट इसके पास है या नहीं है। सिटी ट्रैफिक पुलिस के एहलकार उसके ड्राइविंग लाइसेंस चेक कर रहे होते हैं कि इसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है या नहीं है, इसके बाकी लवाजमात भी वो चेक कर रहे होते हैं। इसी तरह ये 6 टीमें जो हैं ये दाखिली और खारजी रास्तों पर बिल्कुल ये काम कर रही हैं। इसका मैं अभी आपको डाटा भी दे देता हूं कि कल या परसों शहर के अंदर जो ये इस तरह की खस्ता हाल ट्रांसपोर्ट चल रही है उसका जिम्मेदार जी बिल्कुल, अगर हम शहर के अंदर की बात करें तो महकमा जो है जो पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी है, ये उसकी जिम्मेदारी है कि वो चेक करे कि इसकी जो धुआं छोड़ने वाली जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, जिनमें ऑटो रिक्शा है, जिनमें चिंची रिक्शा है, जिनमें जो है वैगने हैं, जिनमें छोटी कोस्टें हैं, जिनमें मस्जिदें हैं, वो शामिल हैं। तो महकमा जो पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी के इन्फोर्समेंट विंग है वो भी शहर के अंदर जो है इस पे कार्रवाई कर रहे हैं। किस कदर जो है वो फैला हुआ महकमा है, महकमा ट्रांसपोर्ट, उसकी आगे से कितनी विंग्स हैं, उसकी कितनी शाखें हैं, और फिर भी जो है वो इनसे कंट्रोल नहीं होती ट्रैफिक, फिर भी इनके सारे मसाइल जो है वो सामने ही रहते हैं, फिर भी जो है वो गंदी गाड़ियां जो है वो सड़कों पे दौड़ रही होती हैं। ऐसी 6 जो है वो टीमों की और इतनी बड़ी बड़ी फोर्सेस जो है वो दाखिली और खारजी रास्तों पे खड़ी हैं, और फिर भी टूटी फजी गाड़ियां जो हैं वो सड़कों पे रवा दवा है लोगों की जानों से खेलने के लिए। ये है वो पूरा सच जो बोलने से लोग भी रोकते हैं। और एक जो साफी होता है ना, एक जो एंकर पर्सन होता है वो न्यूट्रल होता है, हमें किसी से ना कुछ लेना होता है ना कुछ देना होता है, हम सच्ची और खरी बात जो है वो करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। इस पर लोग नाराज हो जाते हैं, कभी जो है वो हमसे पुलिस नाराज, कभी हमसे महकमे नाराज, कभी ट्रांसपोर्टर्स नाराज, कभी हमसे जो है वो विक्स वाले नाराज, कभी और नाराज। लेकिन बात है सच की और हक की। अगर हम सच और हक पे कायम रहते हुए जो है वो काम करेंगे ना, बात है आम आदमी की, क्योंकि हम यहाँ पर जो ट्रांसपोर्टर होते हैं ना, वो तो ठीक है अपनी ट्रांसपोर्ट चला रहे हैं, लेकिन जो उसमें सफर कर रहे हैं ना उनकी जानें बड़ी कीमती होती हैं। और उस ड्राइविंग सीट पे बैठे हुए ड्राइवर के हाथ में जो है वो स्टीयरिंग होता है ना, उसका अच्छा होना और गाड़ी की कंडीशन का बेहतर होना बड़ा मायने रखता है। अगर गाड़ी की कंडीशन ठीक नहीं होगी और वो पुरानी दुरानी गाड़ी होगी और बरसों से बाबा आदम के जमाने की जो है वो चल रही होगी, तो उसमें जो है वो आवाम की आप कोई गारंटी नहीं ले सकते। अभी आज मैं जो है वो बैठी हुई थी, मोटरवे पुलिस के हवाले से जो है वो बात हो रही थी, तो वहां पर उनकी PRO बैठी हुई थी, वो मुझे गाइड कर रही थी कि जो हादसा से बचाव के लिए जो है उन्होंने बड़ी कोशिशें की हैं, बड़ा इसके लिए जो है वो काम किया है। जितनी भी व्हीकल्स आती है और हैवी व्हीकल जो है वो गुजरती है इस्लामाबाद से पहले जो है वो कलर कहार के मोड़ से, वो मोड़ बड़ा खतरनाक है, वहाँ पे बहुत सारी जो है वो पहले भी इस तरह की जो है वो डैमेजेस हो चुकी हैं, जानी नुकसान हो चुका है। क्यों? क्योंकि एक तो फिटनेस सर्टिफिकेट नहीं होता, दूसरे जो है वो गाड़ियां बड़ी पुरानी हो चुकी हैं, जिनके टायर जो है वो वहां से स्लिप होते हैं, तो वहां बाकायदा तौर पे उनकी टीमें खड़ी हैं और वहां से जो है वो स्लो 30 की स्पीड पे गुजरेंगे, इससे ऊपर स्पीड पे वो गुजर नहीं सकते। तो ये देखिए ना, ये होता है काम। अच्छी चीज जो है वो सामने आई। फिर अब विक्स वालों ने जो है वो बेहतरीन चीज की कि सेंटर जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे बना दिए गए, जितने भी जो है वो बड़ी गाड़ियों वाले लोग हैं उनको जो है वो प्रॉब्लम नहीं है। तो कुछ ट्रांसपोर्टर्स ने भी करना है
کہ بھائی جو تمہاری پرانی گاڑیاں چل رہی ہیں جو خستہ حال ہو چکی ہیں ان کو سائڈ پہ کرو, نہیں تو ان کو ریپیئر کرواؤ, نہیں تو ان کی جگہ پر جو ہے وہ نئی گاڑیاں ایشو کریں. محکمہ ٹرانسپورٹ کا بھی کام آتا ہے, سیکٹری صاحب کا بھی کام آتا ہے, اور کوئی سیکٹری ہے ان کا بھی کام آتا ہے. پاکستان نے اسی لیے ترقی نہیں کی معذرت کے ساتھ, کیونکہ یہاں پر جو ہے وہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, اور اتنا کام کر رہے ہیں کہ بالکل کام نہیں ہو رہا. یہی پرابلم ہے. 4 بندے کام کر رہے ہوتے تو کام نظر آ رہا ہوتا. باہر کے ملکوں میں لوگ جو ہے وہ ڈنر کرتے ہیں, 4 چیزیں رکھتے ہیں ڈنر ہو جاتا ہے, یہاں پہ 10 چیزیں رکھتے ہیں تب ڈنر ہوتا ہے. یہ حالات ہیں یہاں کے کام کرنے والوں کے بھی, کہ کام کرنا چاہتے ہیں لیکن کام نہیں کر سکتے کیونکہ اتنے سارے لوگ ہیں, کون کون کام کرے گا. تو باقی محکمہ ٹرانسپورٹ والوں سے میری گزارش ہے کہ اس پر بھی توجہ دیں, اور جو پرانی گاڑیاں چل رہی ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جائے, چاہے آپ کی کوئی بھی ٹیم ہے, کوئی بھی آپ کسی کے ساتھ بھی ایسوسیٹ ہوتے ہیں. شکریہ عاصم صاحب آپ کا بھی. اور میری بات تھوڑی طویل اس لیے کہ مجھے ان سب چیزوں سے زیادہ پرابلم اس وجہ سے آتی ہے کہ جب آپ اپنے ارد گرد گزرتی ہوئی یہ گاڑیاں دیکھتے ہیں تو آپ کو حیرت ہوتی ہے کہ لاہور شہر جیسے اتنے ترقی یافتہ شہر میں بھی اس طرح کی گاڑیاں چل رہی ہیں تو یہ لوگوں کی جان لینے کا باعث بن سکتی ہیں. تو اس پر کارروائی عمل میں لانی چاہیے. باقی ویکس والوں کا اور محکمہ ٹرانسپورٹ والوں کی اچھی کارکردگی جیسے آج ہم نے بیان بھی کی, نیکسٹ بھی اگر کوئی اچھا کام ہوگا تو ہم ضرور آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. ایک بریک, اور بریک کے فوری بعد آپ کو بتائیں گے کہ محکمہ اوقاف پنجاب میں بے ضابطگیاں کس طرح ہو رہی ہیں. اگر دربار عالیہ پر جو ہے وہ چندہ اکٹھا کیا جاتا ہے, نذرانہ اکٹھا کیا جاتا ہے, تو وہ کہاں چوری ہو جاتا ہے, آخر کہاں جا رہا ہے. داتا دربار کا جو چندہ ہے پہلے بھی اس کی کافی فوٹیجز جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی رہی, ابھی بھی یہی حالات ہے. آخر یہ سلسلہ چل کیا رہا ہے, یہ نذرانہ جا کہاں رہا ہے, لوٹنے والے ہیں کون, سب کی نشاندہی کریں گے لیکن بریک کے بعد.